افمن ہوا قائم علی کل نفس بما کسبت. ذرا بتاؤ کہ جو ہر جان کے گناہوں پر گواہ ہو اور نیکی پر بھی گواہ ہو, یعنی اللہ تعالی وہ ہر جان کی نیکی کو بھی جانتا ہے کہ کسی جان نے کسی جاندار نے کیا نیکی کی اور کیا گناہ کیا, وہ اللہ جو اس قدر علیم ہے اس کو چھوڑ کر بتوں کی پوجا کرنا کس قدر نادانی ہے. وجعلوا للہ شرکا, اور ان کافروں نے اللہ کے لیے شریک ٹھہرائے. قل, اے محبوب آپ فرمائیے, سموہم, تم ان کے نام تو بتاؤ, اللہ جیسا کون ہو سکتا ہے, ذرا بتاؤ تو صحیح کہ جس نے اللہ کی طرح آسمان بنایا ہو, زمین پیدا کی ہو, ساری مخلوق کو پیدا کیا ہو, تو اللہ کو چھوڑ کر ان بتوں کی پوجا کرتے ہو. ام تنبئونہ بما لا یعلم فی الارض, یا تم اللہ کو اس بات کی خبر دیتے ہو جو وہ زمین میں جانتا نہیں ہے. مراد یہ ہے کہ جس کا وجود ہی نہیں اس کا تم دعویٰ کرتے ہو. پوری زمین میں کوئی ایسا نہیں جو اللہ کے برابر ہو اور تم اس کا دعویٰ کرتے ہو. ام بظاہر من القول, یا تم اوپری اوپری باتیں کرتے ہو, تمہارا ضمیر خود ملامت کرتا ہے کہ اس بات کی کوئی اصل نہیں ہے. بل زین للذین کفروا مکرہم, بلکہ کافروں کے لیے ان کے مکر آراستہ ہو گئے, یہ ان گناہوں کو بہت اچھا سمجھتے ہیں. وصدوا عن السبیل, اور وہ سیدھے راستے سے روک دیے گئے. ومن یضلل اللہ فما له من ہاد, اللہ جس سے ناراض ہو کر اسے گمراہ کر دے, پس اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا.